نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إني تزوجت امرأة من الأنصار قال فانظر إليها فإن في أعين الأنصار شيئا رواه مسلم أو كما قال عليه الصلاة والسلام يا ربي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. میرے دوستو، بزرگوں، بھائیو، اس حدیث میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس مسئلے کو بیان فرمانا چاہ رہے ہیں، آیا نکاح سے پہلے اپنی منکوحہ یعنی جس سے نکاح کرنا ہے، نکاح سے پہلے اپنی بننے والی بیوی کو آیا شرعاً دیکھنے کی گنجائش ہے یا نہیں ہے؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حدیث میں اس مسئلے کو بیان فرما دیا، چنانچہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک شخص محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، فقال انی تزوجت امرأة من الانصار، کہنے لگا اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرا ارادہ ہے ایک انصاری لڑکی سے نکاح کرنے کا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میرا ارادہ ہے ایک انصاری لڑکی سے نکاح کرنے کا، آپ کی اس سلسلے میں کیا رائے ہے؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس صحابی سے فرمایا فانظر الیہا، اے صحابی اس انصاری لڑکی کو نکاح سے پہلے دیکھ لے، کیوں؟ فَإِنَّ فِي أَعْيُنِ الْأَنصَارِ شَيْئًا، کیونکہ انصاری لڑکیوں کی آنکھوں میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے، یہ نہ ہو کہ تو شادی کر بیٹھے بغیر دیکھے اور بعد میں جب تیری نگاہ پڑے ان کی آنکھوں پر تجھے پسند نہ آئیں، تو اس وقت کی ٹینشن سے بہتر یہ ہے کہ تو پہلے دیکھ لے۔ اس حدیث کے ذیل میں ملا علی قاری علیہ رحمۃ اللہ الباری نے لکھا ہے فیہ جواز النظر الی المخطوبۃ الی وجہہا وکفیہا ظاہرہما وباطنہما۔ ملا علی قاری علیہ رحمۃ اللہ الباری نے لکھا، اس حدیث سے یہ معلوم ہوا جس لڑکی کے ہاں آپ نے پیغام نکاح بھیجا ہے، آپ اس کے چہرے کو بھی اس کے ہاتھوں کو بھی دیکھنا چاہیں تو دیکھ سکتے ہیں، لیکن خلوت میں نہیں، اس کا کوئی محرم موجود ہو، اس کی موجودگی میں اس کے چہرے کو دیکھنا چاہیں تو دیکھنے کی شرعاً اجازت ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دے رکھی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وجہ بیان فرمائی فَإِنَّ فِي أَعْيُنِ الْأَنصَارِ شَيْئًا، کیونکہ انصاری بعض لڑکیوں کی آنکھوں میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے جو بسا اوقات مردوں کو پسند نہیں ہوتا، اس لیے پہلے دیکھ لے۔ اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے پتہ چل گیا؟ تو ملا علی قاری علیہ رحمۃ اللہ باری نے لکھا ہے فقاس النساء علیہم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
औरतों को मर्दों पे कयास किया क्योंकि मर्दों की आंखों में मसला था। तो हुज़ूर ने फरमाया, हो सकता है इनकी औरतों की आंखों में भी ऐसा ही मसला हो। दूसरी वजह मुल्ला अली क़ारी ने नकल की, अउल हदीस नास भी, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने लोगों ने बयान किया कि या रसूल अल्लाह सल्लम, हमारे अंसारी लड़कियों की आंखों में कोई मसला होता है। और तीसरी वजह मुल्ला अली क़ारी अलैहि रहमतुल्लाह बारी ने कहा, औ अन्नहु उलिमा बिल वही, हो सकता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को वही के ज़रिए से बताया गया हो। तो मेरे दोस्तों, बुज़ुर्गों, भाइयों, इससे मालूम हुआ शरीयत ने जिस काम की इजाज़त दे रखी है उसके करने की इजाज़त है, लेकिन जिस काम की शरीयत ने इजाज़त नहीं दे रखी हम उसकी फ़िक्र नहीं करते। निकाह से पहले लड़का और लड़की कई कई घंटे एक दूसरे से मुलाकात, फ़ोन पे बातें करना, जिसकी शरीयत ने इजाज़त नहीं दे रखी। तो हमें चाहिए अपनी ज़िंदगी में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के तरीक़ों को लेके आ जाएं, चाहे खुशी का मौका हो चाहे गमी का मौका हो। अल्लाह मुझे भी आपको भी इन बातों पे अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।